مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا دیتے ہیں آئیے ملک میں سمجھے اس کو گزار جاوے محترم قاری محمد منیر احمد صاحب سے تب تشریف لائیں اور طلاب دیئے قرآن جس سے ہمارے دل و اذہان کو منور فرمائیں جناب قبلہ قاری محمد منیر احمد سبحان اللہ سبحان اللہ جن اس گل تے ماڑے تے سبحان اللہ
یہاں سے قافلہ روانہ ہوگا جو احباب جانا چاہیں وہ ابھی سے ہی رابطہ فرما لیں تاکہ آپ احباب اس وزن پاک میں ذبح شامل ہو جائیے گا خاجات سے آگے اللہ اللہ کرنا خاجات سے آگے اللہ کرنا عمر بھرک سے آگے اللہ کرنا خاجات سے آگے اللہ کرنا موتی جوگ جنادے ہوئے موتی جوگ جنادے موتی جوگ جنادے ہوئے Yeah.
Hello, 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 hello